ज़्यादा आगे चले गए थे और अगर आप लोग हुकूमत में आ जाते हैं नए इलेक्शंस के बाद तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के साथ अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात लेकर चलना, IMF के साथ, यूरोपीय। हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों ये दिखाते हैं पाक मीडिया के एक और लेटेस्ट डिबेट जिसमें कैसे डिस्कशन किया गया है कि इमरान खान ने हर देशों के साथ लगभग रिलेशन पाकिस्तान के खराब कर दिए, क्योंकि अगर अब आगे इमरान खान सत्ता में भी आता है तो क्या किस मुंह से लेके पाकिस्तान का प्रतिनिधित्व करते हुए अमेरिका जैसे देशों के साथ कैसे संबंध बनाएगा। क्योंकि जब इमरान खान की सत्ता गई थी तो कहीं न कहीं इमरान खान ने साजिश का इल्ज़ाम अमेरिका जैसे देश पे लगा दिया था कि अमेरिका जैसे देश ने साजिश करके मेरी सत्ता गंवाने में सहयोग किया है। तो कहीं न कहीं इमरान खान अब अगर पाकिस्तान का पीएम भी बन जाता है तो पीएम बनने के बाद कैसे पाकिस्तान के रिलेशन वापस अमेरिका जैसे यूरोपियन देशों जैसे, क्योंकि इसने साजिश में यूरोपियन देशों का भी हाथ बताया, तो यूरोपियन देशों का कैसे जस्टिफाई कर पाएगा और कैसे कोऑर्डिनेशन पाकिस्तान का बना पाएगा। तो ये कहीं न कहीं पाकिस्तान के लिए कॉन्ट्राडिक्शन सा और टकराव का मामला ही साबित हो जाएगा अगर इमरान खान पीएम वापस बनता है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। इल्जामात को लेकर आप लोग बहुत ज्यादा आगे चले गए थे और अगर आप लोग हुकूमत में आ जाते हैं नए इलेक्शंस के बाद तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के साथ अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात लेकर चलना, IMF के साथ, यूरोपीय यूनियन के साथ, दुनिया के साथ चलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। क्या इस रियलाइजेशन ने आप लोगों को स्टेप बैक करने पर मजबूर किया है कि अमेरिकी साजिश का बयानिया माजी का किस्सा बन गया? जी नहीं, हकीकत ये है कि जब हम हुकूमत में थे तब भी हमने अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश की। हम जब हुकूमत में आए थे तो अमेरिका पाकिस्तान के ताल्लुकात में एक तनाव दिखाई दे रहा था। ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन को कई इश्यूज पर जो जिसे कहते हैं ना उनके तहफ्फुज़ात थे, और फिर जब ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन आई तो हमने उनके साथ ताल्लुकात में बेहतरी लाने की कोशिश की और उसमें पेशरफ्ती हुई। आपने देखा सेक्रेटरी ऑफ स्टेट पोम्पियो तशरीफ लाए, मेरी वहाँ मुलाकातें हुई, मैं वहाँ गया। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर हम बिल आखिर पे एक पेज पर आ गए, और उस एक पेज पर आने से हमारा ये हुआ कि जो हमारा जो बयानिया था कि अफगानिस्तान का कोई फौजी हल नहीं है, पॉलिटिकल सोल्यूशन है, उस पर अमेरिका मादा हो गया। फिर आपने देखा कि दोहा के पीस प्रोसेस में हमने पूरा उनकी मदद की। फिर आपने देखा अफगानिस्तान में जो एवैक्यूएशन हुई हमने उसमें पूरा फैसिलिटेट किया और ताल्लुकात हमारे बेहतर हुए। हम उन ताल्लुकात की बेहतरी से कभी इनकारी नहीं थे, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि वो हमारे मामलात में मदाखलत करें। मदाखलत ना करें, हमारे साथ जो हम उनसे एड मांग रहे हैं, हम तो उनके साथ कह रहे हैं कि ट्रेड को फैसिलिटेट करें और हम उनके साथ ताल्लुकात। बिल्कुल ठीक है, जाहिर है कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात खराब करें, आप भी नहीं चाहते थे। बात यह है कि जो अमेरिकी साजिश के एक बयानिए को लेकर चले थे, जो मदाखलत की आप लोग बात करते हैं, साइफर की तहकीकात की बात करते हैं, सब कुछ माफ कर दिया, फिर ये इम्पोर्टेड हुकूमत नहीं रही है। नहीं, देखिए यू आर जंपिंग टू कंक्लूजन्स। आप एक उसको खास रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, वो दुरुस्त नहीं है। हमारा मौकिफ ये है जो साइफर था, उस साइफर में जो चीजें हैं ऑब्वियसली वो अभी उसकी इंक्वायरी होनी है, इन्वेस्टिगेशन भी उसकी दरकार है। लेकिन ये माजी का किस्सा कैसे बन गया शाह साहब? फिर मैंने कब कहा है कि माजी का किस्सा बन गया? साहब ने कहा है, बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा। आई एम सॉरी, आप उसको एक डिस्टॉर्ट ना कीजिए। हमने देखिए हमेशा चीजों को लार्जर कॉन्टेक्स्ट में लीजिए। उन्होंने कहा है कि हमारे ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, मैंने भी कहा ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, हम क्यों बिगाड़ना चाहेंगे? उनकी अफादियत अहमियत है, हम इनकार नहीं करते, लेकिन हम ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे, हम उनके सामने लेटना नहीं चाहेंगे।
ہم ایک خود مختاری اور خودداری سے برابری کی سطح پر ہم ریسیپروکل جو ہے ریلیشن شپ رکھنا چاہیں گے. اور باقی جو معاملات ہیں انویسٹیگیشن ہے, مطلب کہ آپ لوگ آج بھی اپنے اس بیانیے پر کھڑے ہیں, مداخلت کی ہے تو اس مداخلت سے ہم انکار نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, تو یہی میں پوچھ رہی ہوں کہ آج پھر آپ اسی بیانیے پر کھڑے ہیں کہ امریکہ نے لوکل ہینڈلرز کے ساتھ مل کر آپ کی حکومت کو ختم کیا, سازش کی. امریکہ نے سازش تو کی. You are trying to put words into my mouth جو آپ کا کام نہیں بنتا. آپ سوال کیجئے, میں جواب دے رہا ہوں. سوال ہی تو کر رہی ہوں سر. میں جواب پیش کر دیا کہ ہم تعلقات ان کے ساتھ اچھے رکھنا چاہیں گے, لیکن اگر ہم ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کریں گے وہ ہمیں ہرگز قبول نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے معاملے پر بھی عمران خان صاحب نے کل یہ بات کی, جو اچھی بات انہوں نے کی, کہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید میں اس سارے معاملے کو متنازع بنا رہا ہوں, میں بالکل بھی متنازع نہیں بنا رہا ہوں. تو پھر عمران خان, یہ بات تو اب ایک حقیقت ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف کا ہی استحقاق ہے, انہی کا مینڈیٹ ہے, انہوں نے ہی لگانا ہے آئین کے مطابق, نئے آرمی چیف کی تعیناتی انہوں نے ہی کرنی ہے. تو پھر اس چیز پر سوالات اٹھانا کہ لندن میں مشاورت ہو رہی ہے, وہاں پر مشاورت کیوں ہو رہی ہے, تو پھر ان چیزوں کو سوالات اٹھا کر متنازع تو آٹومیٹیکلی بن رہے ہیں. بھلے انکانشیسلی سب کچھ ہو رہا ہے, کانشیسلی نہیں کر رہے آپ لوگ, لیکن جب اس طرح کے سوالات اٹھتے ہیں تو معاملہ تو کنٹروورشل تو بن جاتا ہے. شاہ صاحب, میری بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو تعیناتی کا ایک آئینی اختیار ہے وہ وزیر اعظم کا ہے, ہم تسلیم کرتے ہیں. دوسری بات, ہم یہ کہہ رہے ہیں ہم سروکار نہیں کہ کس کو لگایا جاتا ہے, نہ ہی ہمارا اختیار ہے اور نہ ہی ہم اس پر مداخلت کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ جس کو بھی لگا دیں گے اور جو بھی چیف ہوں گے ہم ان کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ اسٹیبلش کریں گے, اور جو ان کی ذمہ داریاں ہیں آئین کے مطابق وہ سونپیں گے, وہ کریں گے. اور جو ایک چیف ایگزیکٹو کی ذمہ داریاں, ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ اس پہ ہمیں پوری ان کی ہمیں معاونت حاصل ہو, ہمیں ان کی سپورٹ حاصل ہو, تاکہ مل کر سول ملٹری ریلیشنز میں بہتری ہو اور ہم آگے بڑھیں. اب دیکھیے تاریخ کیا کہہ رہی ہے. تاریخ یہ کہہ رہی ہے کر رہی ہیں. اب ان کے جو 5 فیصلے ہوئے, آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سینیورٹی کے پرنسپل بھی کسی کو اعتراض نہیں, لیکن یہ پوچھتے ہیں لوگ کہ 5 مرتبہ آپ نے تعیناتیاں کی, کیا آپ نے 5 مرتبہ سینیورٹی کے پرنسپل کو فالو کیا؟ اگر کرنا چاہیں ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا سینیورٹی از امپورٹنٹ, لیکن اس کے ساتھ اور لوازمات بھی ہوتی ہیں, اور دیکھنا ہوتا ہے یہ سب سے موضوع نام کون سے ہو سکتے ہیں, موضوع کی ڈیفینیشن کیا ہے, اور آپ لوگوں کے نزدیک میرٹ کا پیرامیٹر کیا ہے ایکسپٹ سینیورٹی تو ہے, سینیورٹی کے ساتھ جو اور لوازمات کی آپ بات کر رہے ہیں وہ کیا ہیں؟ دیکھیے obviously جو ایک آفیسر اس لیول پہ رائز کرتا ہے اس میں کمپیٹنس ہوتی ہے تو رائز کرتا ہے نا. ایک شخص جو ہے وہ رائز کرتے کرتے لیفٹنٹ جنرل بنتا ہے, ان میں سے کسی نے آگے جانا ہوتا ہے نا, تو ان نے کوشش کی ہوتے ہیں, obviously ان کا ایکسپیرئنس ہوتا ہے. اب وہ ایک ان کا پروگیٹو ہے, اور جو پینل جائے گا, جو پینل تجویز ہوگا, اس میں سے پرائم منسٹر ہم امید کرتے ہیں ایک ایسی شخصیت کو وہ ذمہ داری دیں گے جو کہ اس ذمہ داری کو نبھانے کی پوری صلاحیت رکھتا ہوگا. اور ماضی میں جو وہ کرتے رہے ہیں وہ نہیں کریں گے. ہر چیز کے ساتھ معذرائی تو ان کی رہی, تعینات بھی خرد کرتے رہے اور پھر پنجازمائی بھی وہی کرتے رہے. آپ دیکھیں نا ان کے ادوار میں سول ملٹری ریلیشنز میں کتنا تناؤ رہا, یہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. شاہ صاحب, پھر تو آپ لوگوں کو تسلی ہونی چاہیے نا, جو خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ یہ ایسا آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں جو ان کی مدد کرے, جو ان کے حق میں ہو, تو پھر تو آپ لوگوں کو ماضی کو دیکھ کے ایٹ لیسٹ تسلی ہونی چاہیے کہ اپنی مرضی کا بھی لگا دیں, تناؤ ان کا ہمیشہ رہا ہے. یہ بات نہیں ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ ہے,
اور اس اپوائنٹمنٹ میں ذاتی پسند ناپسند سے بالا ہو کر ہمیں دیکھنا ہے کہ the best person for the job must be given that responsibility. تو اس امپورٹنٹ تعیناتی کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ حالات کچھ نارملائز ہو سکتے ہیں، نارمل ہو سکتے ہیں؟ عارف علوی صاحب نے کل کہا کہ مذاکرات کی کوششیں بڑی کیں لیکن نتیجہ کوئی نہیں نکلا، نئے آرمی چیف آئیں گے، ظاہر ہے ایک سوچ پالیسی میں بھی فرق آتا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ حالات کچھ بہتر ہوں گے؟ دیکھیے، ہم تو ہمیشہ چاہیں گے کہ حالات بہتر ہوں. ہم بالکل نہیں چاہیں گے کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام ہو، کیونکہ ہمیں اس چیز کا احساس ہے کہ جب ملک میں سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے